آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ Created with free version for non-commercial use. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، دیسی ہیلتھ ٹی وی میں تمام دیکھنے اور سننے والوں کو خوش آمدید۔ دوستو، آج آپ کی خدمت میں کولگیٹ ٹوتھ پیسٹ سے بنا ہوا ایک بہت ہی کمال کی ٹپ آج آپ کی خدمت میں پیش کرنے والا ہوں، جو کہ آپ کے چہرے کی جھریاں، جس جگہ آپ کے چہرے کی جھریاں ہیں وہاں سے بالکل جھریاں ختم ہو جائیں گی، جس جگہ آپ کے چہرے پر دانے ہیں اور وہ کالا داغ بن چکا ہے اور وہ نہیں جا رہا، تو کولگیٹ ٹوتھ پیسٹ بہت ہی کمال کی چیز ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کے چہرے پر بہت ہی زیادہ بلیکنس ہے، یعنی کالا ہے چہرہ، سانولا رنگ ہے، تو وہ بھی آپ کے لیے بہت کمال کی چیز یہ لایا ہوں دوستو۔ چہرہ جھریوں اور دانوں سے پاک، رنگ گورا گورا آپ کو دکھائی دے گا، بہت ہی کمال کی ٹپ ہے دوستو۔ اور یاد رکھیے گا، سب سے پہلے آپ لوگوں نے میرے چینل دیسی ہیلتھ ٹی وی کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجئے، تاکہ میری تمام جو ویڈیوز ہیں جو فیس وائٹنگ کے حوالے سے ہیں یا پھر کسی بھی قسم کی ویڈیو ہے وہ آپ تک بآسانی پہنچ پائے۔ تو دوستو آئیے چلتے ہیں، جانتے ہیں کہ اگر آپ کے ناک کے ارد گرد چھوٹے چھوٹے وائٹ وائٹ دانے ہیں اور گڑے بنے ہوئے ہیں، وہ کیسے ریپیئر ہوں گے؟ تو آئیے چلتے ہیں، سب سے پہلے دیکھتے ہیں۔ دوستو اگر آپ کے ناک کے گرد دانے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہو رہے، تو آپ کیا کیجئے، ایک برش لیجئے، اس کے اوپر تھوڑی سی کولگیٹ ٹوتھ پیسٹ لگائیے اور اس کو اپنے تھوڑا سا پانی لگا کر اپنے ناک کے ارد گرد آپ لگائیے اور اپنے اس چہرے کو برش کی مدد سے ہلکا ہلکا سا ناک کے ارد گرد رب کریں، تھوڑی دیر اس کو رگڑتے رہیے اور پھر اس کے بعد اپنے چہرے کو صاف کر لیجئے۔ آپ کے جو ناک کے ارد گرد چھوٹے چھوٹے آبلے یا دانے ہوتے ہیں وہ بالکل ختم ہو جائیں گے دوستو، بہت ہی کمال کی چیز ہے، اس طرح سے بالکل کلین آپ کا چہرہ ہو جائے گا۔ اور اس کے علاوہ دوستو اگر آپ اپنے چہرے پر اس کو ہونٹوں پر اس کو لگائیے، تھوڑی سی کولگیٹ ٹوتھ پیسٹ اپنے برش پر لگائیے اور اپنے لپس پر اس کو آپ رب کیجئے، میں کہتا ہوں دوستو اس سے بڑا کلینزر، اس سے بڑا جو ہے وہ سکربر آپ کو کبھی کہیں بھی نہیں ملے گا۔ آپ کے ہونٹوں کا جو کالا پن ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا اور نیچرلی ایک آپ کے ہونٹ جو ہیں وہ گلابی دکھائی دیں گے۔ بہت ہی زبردست ٹپ ہے دوستو، بہت ہی کمال کی ٹپ ہے میں نے آج آپ کی نظر کی۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ اگر آپ کے جو پیروں کی بلیکنس ہے، یعنی پاؤں کی جس جگہ پر ایڑیاں ہوتی ہیں وہاں پر بہت زیادہ کالا ہو جاتا ہے پاؤں، تو اس جگہ پر بھی آپ اس کو لگا کر اپنے پاؤں کو وائٹ کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ کسی بھی جگہ پر، جسم کے کسی بھی جگہ پر آپ اگر تھوڑی سی ٹوتھ پیسٹ لگائیں اور اس کو برش کی مدد سے رب کریں یا فنگر کی مدد سے رب کریں، تو انشاءاللہ آپ کے وہ چیز بالکل وائٹ ہو جائے گی، ایون کہ آپ کپڑوں کے داغ پر بھی یہ لگا کر اس کو کپڑوں کے داغ بھی ختم کر سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ ہے میری آج کی ٹپ، میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اور ساتھ ہی ساتھ میرے چینل دیسی ہیلتھ ٹی وی کو بھی سبسکرائب کیجئے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجئے۔ اگلی ویڈیو یاد رکھیے بہت ہی زبردست ویڈیو آپ لوگوں کے لیے، اگلی ویڈیو میں ہمارا ساتھ دیجئے گا، تب تک کے لیے دیسی ہیلتھ ٹی وی کو اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔
آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔